अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। आज कौमी सलामती कमेटी का अहम इजलास हुआ। कौमी सलामती कमेटी है क्या? कौमी सलामती कमेटी पाकिस्तान का हाईएस्ट फोरम है जिसमें पाकिस्तान के कौमी सलामती, दिफा और जो खारजा अमूर हैं उन पर बात होती है। इसकी सदारत वज़ीर आज़म करते हैं और इसके मेंबर जो हैं वो तीनों सर्विसेज चीफ, उसमें DGISI और काबीना के अहम अरकान और जो वज़रा हैं वो इसमें शिरकत करते हैं। ये पहला कौमी सलामती का इजलास है जब से नए आर्मी चीफ की तैनाती हुई है। अब इसमें जो एजेंडा था, बज़ाहिर तो जो हालिया दहशतगर्दी की लहर में इजाफा हुआ है इस पर बात करना था, लेकिन जो पाकिस्तान की इस वक्त मुआशी सूरत हाल है इसको सामने रखते हुए जो मईशत है वो इस वक्त एजेंडा नंबर 1 था जो आज का कौमी सलामती का अहम इजलास हुआ है। और ये इजलास जो है वो पीर के रोज़ दोबारा तलब किया गया है, क्योंकि आज के रोज़ होने वाले इजलास में जो मेरी मालूमात हैं 3 मौज़ूआत पर बात हुई। उसमें मईशत, दहशतगर्दी और अफ़गानिस्तान के साथ जो पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं, और ज़्यादा टाइम जो है वो मईशत के ऊपर बात हुई और मईशत के ऊपर एक भरपूर ब्रीफिंग दी जो वज़ीर ख़जाना इसहाक डार थे। और जो तमाम आदाद व शुमार हैं वो जो सिविल और जो अस्करी क़यादत है उनके सामने रखे, क्योंकि मईशत इस वक्त पाकिस्तान मुश्किलात से दो चार है, बल्कि एक बहरानी कैफियत है। और जो सबसे बड़ी तशवीश है इस वक्त पाकिस्तान को वो ये है कि पाकिस्तान कहीं दिवालिया ना हो जाए। और उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के जो इस वक्त ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो 5.8 अरब डॉलर की सतह तक आ गए हैं। जो पाकिस्तान की जो एक माह की इम्पोर्ट है उसको भी जो पूरा करने के लिए नाकाफ़ी है। और इसमें जो सबसे वरीइंग साइन है और अलार्मिंग डेवलपमेंट है कि अगले चंद दिनों के दौरान पाकिस्तान ने एक और अहम कोई 1.1 अरब डॉलर की जो कमर्शियल लोन्स हैं उनकी पेमेंट करनी है। और अगर ये पेमेंट होती है तो उसके नतीजे में पाकिस्तान के जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो इवन 5 अरब डॉलर से भी नीचे आ जाएंगे। और ऐसी सूरत में जब IMF का प्रोग्राम भी बहाल नहीं हो रहा, जब दोस्त ममालिक की तरफ से पाकिस्तान के लिए कोई इमदादी पैकेज भी नहीं आ रहा, तो यकीनी तौर पर पाकिस्तान के जो दिवालिया होने के खदशात हैं वो बढ़ जाएंगे। जो मेरी मालूमात हैं, जो आज कौमी सलामती कमेटी में ब्रीफिंग दी गई मईशत के हवाले से, तो जो ओवरऑल जो सूरत हाल है ऑब्वियसली एक रोज़ी पिक्चर तो प्रेजेंट नहीं की गई। जो मुझे ज़राए ने बताया कि डेफिनेटली पाकिस्तान की जो मईशत है वो इन ट्रबल है, वो बहुत ज़्यादा मुश्किलात से दो चार है। लेकिन जो मीटिंग के एक शुरका थे उनका ये मानना था कि पाकिस्तान दिवालिया नहीं होगा, और इसके हवाले से मुख्तलिफ ऑप्शंस पर भी गौर किया गया। कुछ ऐसी इत्तलात थी कि शायद अगर IMF के साथ पाकिस्तान का प्रोग्राम बहाल नहीं होता तो क्या पाकिस्तान के पास ऐसे ऑप्शंस मौजूद हैं कि IMF के प्रोग्राम के बगैर पाकिस्तान इस जो दिवालिया होने की सिचुएशन है इससे निकल सके। ज़ाहिर है इसके लिए जो ऑप्शंस हैं उस पर डेफिनेटली गौर हो रहा है, जिसमें पाकिस्तान के जो कई दोस्त ममालिक हैं माजी में जो पाकिस्तान की मदद करते रहे हैं उनसे मदद ली जा सकती है। लेकिन जो ओवरऑल इस वक्त कौमी सलामती कमेटी में भी इत्तेफाक राय था और वज़ीर ख़जाना ने भी ये कहा कि इस वक्त पाकिस्तान के पास सिर्फ एक ही रास्ता है, और वो ये रास्ता ये है कि पाकिस्तान IMF का प्रोग्राम जो है वो बहाल करवाए, जो मुश्किल जो शराइत हैं उनको माना जाए, और सिर्फ उसी सूरत में जो पाकिस्तान की मईशत है वो कुछ बहाली की तरफ जा सकती है। ये गैर मामूली बात है, क्योंकि कौमी सलामती कमेटी में आम तौर पर मुआशी अमूर पर कम ही बात होती है। लेकिन अब पाकिस्तान की मईशत और इकॉनमी की सूरत हाल ये आ गई है कि इसका जो बराह रास्त असर है वो पाकिस्तान की कौमी सलामती, पाकिस्तान के दिफा पर भी पड़ना शुरू हो गया है। क्योंकि जब आपके पास डॉलर्स नहीं होंगे, जब आप दिवालिया होने के करीब होंगे, तो यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान का दिफा है, जो कौमी सलामती के जो दूसरे अमूर हैं उनको चलाने के लिए आपके पास पैसे नहीं होंगे। तो यही वजह है कि इवन अगर आप सीक्वेंस देखें तो इसी हफ्ते 27 और 28 को कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। 2 रोज़ा ये कॉन्फ्रेंस थी। आम तौर पर एक दिन की ये कॉन्फ्रेंस होती है, लेकिन वो 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस थी। और उस 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में भी जहां पर जो सिक्योरिटी के मामलात हैं, खास करके कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो दोबारा सर उठा रही है उस पर बात हुई। उसके अलावा जो पाकिस्तान की इस वक्त जो मुआशी सूरत हाल है इस पर भी 2 रोज़ा कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में बात हुई। और उस 2 रोज़ा कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के बाद शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म की मुलाकात आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से भी हुई,
اور وہ جو ملاقات تھی قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس سے ایک دن پہلے، اس میں بھی معیشت کے اوپر بات ہوئی اور مختلف آپشنز کو ڈسکس کیا گیا، اور پھر اسی وجہ سے جو قومی سلامتی کمیٹی میں جو اکانومی تھی پاکستان کی، جو تازہ ترین صورتحال ہے، اس کو ایجنڈا نمبر 1 رکھا گیا۔ جو میری معلومات ہیں، یقینی طور پر پاکستان نے اگر آئی ایم ایف کا پروگرام بحال کروانا ہے تو اس کے لیے نہ صرف مشکل بلکہ تکلیف دہ فیصلے لینا پڑیں گے، جس کے نتیجے میں آلریڈی پاکستان کے اندر آپ کو پتا ہے کہ مہنگائی ہے، آلریڈی جو کاسٹ آف لیونگ ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، اور اگر آئی ایم ایف کی جو شرائط ہیں ان کو مزید مانا جاتا ہے، جس میں وہ گیس کی قیمتوں میں، جس میں وہ بجلی کی قیمتوں میں، اور خاص کر کے جو پاکستان کا انرجی اور پاور سیکٹر ہے اس میں وہ ایسی اصلاحات متعارف کرانے کی بات کرتے ہیں جس کے نتیجے میں جو لامحالہ طور پر جو پاکستان کی معیشت، جو پاکستان کے عام صارف ہیں، ان کو بوجھ برداشت کرنا پڑے گا۔ تو ایسی صورت میں اگر حکومت یہ فیصلہ لیتی ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ پروگرام کو بحال کرنے کے لیے سخت شرائط پر عمل کرتی ہے، تو اس کے نتیجے میں آلریڈی جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے وہ عوام میں غیر مقبول ہے، اور اس طرح کے فیصلے لینے کے بعد وہ عوام میں مزید غیر مقبول ہوگی، اور ایک ایسے موقع پر ہو رہا ہے جب کچھ ہی عرصے کے بعد ظاہر ہے پاکستان کے اندر عام انتخابات ہونے ہیں۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے یہ ریلکٹنٹ ہے مشکل اور تکلیف دہ فیصلے کرنے کے حوالے سے۔ جو میری معلومات ہے، اس قومی سلامتی کی کمیٹی میں جو بھی ابھی تک مشاورت ہوئی ہے، حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ جو بھی فیصلے لیے جائیں اس کی اونرشپ ہونی چاہیے، نہ صرف اونرشپ سویلین گورنمنٹ لے، باقی سٹیک ہولڈرز بھی اس کی اونرشپ لیں، کیونکہ اگر حکومت یہ مشکل فیصلے لے لیتی ہے اور اس کے بعد مزید ان کے اوپر دباؤ آتا ہے اور پھر عام انتخابات کی طرف بات چلی جاتی ہے، یا ایک ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ کی بھی بات ہو رہی ہے، ایکسٹینڈڈ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کی بھی بات ہو رہی ہے، تو ایسی صورت میں جو موجودہ پی ڈی ایم ہے اور اس کے اندر جو جماعتیں ہیں ان کو عوام کو دکھانے کے لیے کچھ نہیں ملے گا۔ تو حکومت جو ہے وہ اپنی طرف سے یہ یقینانی چاہتی ہے تمام سٹیک ہولڈر سے کہ اگر وہ مشکل فیصلے لیتے ہیں تو پھر تمام جو ادارے ہیں ان کو بھرپور اس جو حکومت ہے اس کی سپورٹ کرنا پڑے گی۔ آج کی جو میٹنگ تھی وہ اس لحاظ سے انکنکلوسیو رہی کیونکہ اس میں کوئی بڑا فیصلہ نہیں ہو سکا۔ جو منگل کے روز، پیر کے روز معاف کیجیے گا، جو اب دوبارہ اجلاس ہوگا قومی سلامتی کمیٹی کا، تو اس میں عین ممکن ہے کہ معیشت کے حوالے سے اہم جو فیصلے ہیں وہ لیے جائیں گے۔ اور اس میں ایک اور بات اہم ہے کہ اس وقت پاکستان جن معاشی مسائل سے دوچار ہے، اس میں ہمیں اپنی چادر دیکھ کر پاؤں پھیلانا ہوگا، اپنے اخراجات کو کم کرنا ہوگا، کفایت شعاری جو ہے اس کو اپنانا ہوگا، اور اس حوالے سے گورنمنٹ چاہتی ہے کہ تمام جو ادارے ہیں اس میں افواج پاکستان بھی شامل ہے، وہ اپنا اس میں حصہ ڈالیں، کیونکہ تبھی پاکستان کو اس مشکل معاشی صورتحال سے نکالا جا سکتا ہے۔ دوسرا یہ بھی آج کے قومی سلامتی کے اجلاس میں ڈسکشن ہوئی کہ جو آئی ایم ایف پاکستان کے اوپر اتنی کڑی شرائط عائد کر رہی ہے، اس پر تھوڑی سی نرمی پیدا کرنے کے لیے پاکستان ایک ڈپلومیسی کے ذریعے، سفارتکاری کے ذریعے کوشش کرے کہ آئی ایم ایف پاکستان کے حوالے سے جو شرائط ہیں وہ نرم کرے۔ اس حوالے سے جو اہم ممالک ہیں جس میں امریکہ سر فہرست ہے، جس کا ایک انفلوئنس ہے جب آپ آئی ایم ایف کی بات کریں، ان کو اپروچ کیا جائے۔ ماضی میں بھی پاکستان کو اپروچ کرتا رہا تاکہ آئی ایم ایف جو ہے پاکستان کے اوپر اتنی کڑی جو شرائط عائد کر رہا ہے اس میں کسی قسم کی نرمی پیدا کرے۔ ایک اور جو ایشو جس پر آج ڈیفینیٹلی بات ہوئی وہ جو کالعدم تحریک طالبان پاکستان اور اس سے جو جڑے دوسرے گروہ ہیں جو دوبارہ سر اٹھا رہے ہیں، دوبارہ منظم ہو رہے ہیں، کہ ان کا کیا کرنا ہے، اس پر بھی انیشل بریفنگ ہوئی ہے۔ میری اطلاع یہی ہے کہ پیر کے روز مزید اس پر بریفنگ ہوگی اور پھر فیصلہ کیا جائے گا کہ اس مسئلے سے کس طرح سے نپٹنا ہے۔ کیا ایک نیا فوجی آپریشن کرنا پڑ سکتا ہے یا کوئی ٹارگیٹڈ آپریشن ہوگا، کیونکہ یہ بھی ایک اہم فیصلہ ہوگا، کیونکہ اگر ایک نیا آپریشن کیا جاتا ہے خاص کر کے خیبر پختونخوا کے علاقے میں، جہاں پہ کچھ اضلاع میں یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ جو ٹی ٹی پی اور کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے دہشت گرد ہیں وہ ایک بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں، تو اس کے لیے یقینی طور پر مزید فنڈز کی ضرورت ہوگی، کیونکہ بغیر سیکیورٹی اسسٹنس اور فنڈنگ کے اس طرح کا آپریشن جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا۔ اور اس وجہ سے اس کو بھی ملحوظ خاطر رکھا جائے گا کہ اگر کوئی آپریشن کیا جاتا ہے تو کیا اس کے لیے پاکستان کے پاس وافر مقدار میں فنڈز موجود ہیں، گیون جو ہماری ابھی معاشی صورتحال ہے۔ تو ایک مشکل صورتحال سے دوچار ہے اس وقت پاکستان، موجودہ جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ہے اور جو باقی سٹیک ہولڈرز ہیں، اور میری معلومات یہی ہیں کہ وہ میک اور بریک والی سچویشن ہے۔
پیر کے روز لگتا یہ ہے کہ اہم فیصلے خاص کر کے پاکستان کی معیشت کو اس بحرانی کیفیت سے نکالنے کے حوالے سے ہو جائیں گے، اور یقینی طور پر جب وہ فیصلے ہوں گے تو آپ کو اس حوالے سے بھی اپ ڈیٹ کرتے رہیں گے۔ آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔